अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद, नाज़रीन किराम, जिस नौइयत के इम्तिहान में अल्लाह करीम ने मुझे और आपको, हम सब को मुब्तला किया है, पूरी इंसानियत को, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि ये मौत व हयात का कारखाना इम्तिहान के लिए बनाया है। उस इम्तिहान में जहाँ दीगर बहुत सारी चीज़ों की बहुत अहमियत है, उसमें हमारी ज़ुबान की बहुत ज़्यादा अहमियत है, ज़ुबान के इस्तेमाल की। यानी हम जो ज़ुबान से लफ्ज़ अदा करते हैं, एक एक लफ्ज़, उसके बदले में हम या जन्नत के करीब हो रहे होते हैं या हम जहन्नम के करीब हो रहे होते हैं। कुरान कहता है मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। कोई एक लफ्ज़ भी कोई तुम्हारा कोई ज़ुबान से निकलता है, उसको लिखने वाला फ़ौरन तैयार बैठा होता है, वो फ़ौरन लिखा जाता है, अल्लाह के पास चला जाता है। अल्लाह अकबर। और हदीस में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज़ औक़ात इंसान ऐसा कोई कलमा बोलता है जिसका इसको परवाह भी नहीं होती कि मैंने क्या कहा है, लेकिन वो कलमा जब अल्लाह के दरबार में पहुंचता है, वो अल्लाह की नाराज़गी का कलमा होता है और अल्लाह ताला उस एक कलमे की वजह से इसको जहन्नमी लिख देता है। अल्लाह अकबर। और इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज़ औक़ात इंसान कोई ऐसा कलमा ज़ुबान से अदा करता है जो अल्लाह ताला की खुशनुदी का कलमा होता है, अल्लाह की रज़ामंदी का कलमा होता है। इंसान को याद भी नहीं होता, इसको परवाह भी नहीं होती कि मैंने क्या कहा है, लेकिन वो कलमा जब अल्लाह के दरबार में पहुंचता है तो अल्लाह ताला उस एक कलमे की वजह से उसको जन्नती लिख देता है। गोया ज़ुबान से निकलने वाला एक एक लफ्ज़ हमारे लिए जन्नत या जहन्नम का फैसला करवा सकता है। अल्लाह अकबर। इसलिए कितना मोहतात होना चाहिए, ये हदीस और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर फरामीन वो हमें इस तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा मोहतात होना चाहिए ज़ुबान की हिफाजत में। वो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाली हदीस तो आपको याद होगी नाज़रीन किराम, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जहन्नम से बचकर जन्नत में जाने वाला बनना चाहता हूँ, मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा सवाल तुमने किया। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा दीन बताया, यानी तुम्हें पूरे दीन पर अमल करना पड़ेगा। उसकी तफसील बताई, ईमानियात की पूरी तफसील बताई, इस्लाम की पूरी तफसील बताई, इस्लाम के अरकान बताए, हत्ता के फिर जिहाद बताया और दुश्मन के साथ टकरा जाना बताया। पूरी ज़िंदगी एक मुस्लिम की हैसियत से अल्लाह के रास्ते में लगा देने का तरीका बताया। जब पूरी तफसील बता दी तो तफसील बताने के बाद फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें इस सब का जो बंदोबस्त है बेमिलाक ज़ालिक कुल्लिहु, ये अला उखबिरक, क्या मैं तुम्हें खबर न दूं बेमिलाक ज़ालिक कुल्लिही, इस सारे दीन का, सारी ईमानियात, सारा दीन इस्लाम, जितनी उसकी तफसीलात है, उस सब का बंदोबस्त जिससे इसको कंट्रोल किया जा सकता है, वो ना बताऊं। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ किया, ज़रूर बताएं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान अक़दस बाहर निकाल ली, उसको पकड़ा और आपने फरमाया या मुआज़ कुफ़्फ़ अलैका हाज़ा, इसकी हिफाजत करनी है, इसको रोक लो, ज़ुबान को रोक लो। अल्लाह अकबर। हज़रत मुआज़ हैरान रह गए कि पूरा दीन एक तरफ और एक तरफ ये कि सबका कंट्रोल कहाँ है, ज़ुबान की हिफाजत में। अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कुछ हम बोलते हैं क्या हम उसके बारे में भी पूछे जाएंगे? फरमाया मुआज़ थक़िलत का उम्मुक, तेरी माँ तुझे गुम पाए। तुम्हें इतनी बात का नहीं पता कि तो ये जो चीज़ औंधा करके लोगों को जहन्नम में फेंकेगी। अल्लाह अकबर। हल यकुब्बुन नासु अला मनाखिरहिम, कि लोगों को कोई चीज़ जो, दोबारा कहूँगा ये बात, ये फिक्रा, हल यकुब्बुन नास अला मनाखिरहिम, कौन सी चीज़ जो लोगों को औंधा करके जहन्नम में फेंकेगी, इल्ला हसाइदु अलसिनतिहिम,
وہ ان کی زبان کی کاٹیں ہیں، زبان کے کہے ہوئے الفاظ ہیں، یہ ان کو اوندھا کر کے جہنم میں پھینکیں گے۔ اللہ اکبر۔ لہٰذا پورے دین کا کنٹرول زبان کی حفاظت میں ہے۔ اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، تم میں سے جو کوئی بھی اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، فلیقل خیرا او لیصمت، یا تو زبان سے اچھی بات نکالے یا پھر خاموش رہے۔ اس لیے کہ یہ زبان اللہ نے یعنی ایسے استعمال کے لیے نہیں دی جو اللہ کی ناراضگی کا استعمال ہو، یا اللہ تعالیٰ نے گالیاں بکنے کے لیے نہیں دی، یا اللہ نے غیبت کرنے کے لیے نہیں دی، یا اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے مختلف قسم کے تذکرے اور خوبیاں خامیاں بتانے کے لیے نہیں دی۔ کسی کی خوبی خامی بتانی ہی کیوں ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اچھی بات کہے جو مومن ہے، جس کو معلوم ہے کہ قیامت کے دن مجھے پوچھا جائے گا، ایک ایک لفظ کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو وہ جب پوچھا جائے گا اس کو معلوم ہے تو یا تو وہ اچھی بات کہے یا پھر خاموش رہے۔ اور اسی طرح دوسرے حدیث میں ہے، من صامت نجا، جو خاموش ہو گیا یعنی بولتا نہیں ہے، زبان خاموشی اختیار کر لی، زبان کو روک لیا، فرمایا وہی تو نجات پا گیا۔ اب اس کو روکنا کیوں ہے؟ اس لیے کہ زبان ہم سمجھتے ہیں گپ شپ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ زبان دی ہے، نہیں، یہ تو گپ شپ کرنا، یہ جو لمبی باتیں کرنا، یہ تو دل کو سخت کر دیتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی شریف کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص لمبے کلام بیٹھ کے کرتا ہے، کثرت کلام کرتا ہے، گپ شپ کرتا ہے، یہ تو دلوں کو سخت کر دیتا ہے۔ آپ کا حکم ہے، فرمایا لا تکثر الکلام بغیر ذکر اللہ، ایسی باتوں کی محفلوں میں نہ بیٹھا کرو جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، اس لیے کہ ان کثرت الکلام بغیر ذکر اللہ، اس لیے کہ اللہ کے ذکر کے بغیر جو کلام کیا جائے گا، جو گفتگو کی جائے گی، قسوۃ للقلب، یہ دل کو سخت کر دیتی۔ اللہ اکبر۔ پھر فرمایا کہ دل اگر سخت ہو گیا تو پیچھے کیا رہ گیا؟ فرمایا ان ابعد الناس من اللہ القلب القاسی، کہ سب سے زیادہ اللہ سے دور وہ شخص ہوتا ہے جو سخت دل والا ہوتا ہے، اللہ کی رحمت سے جو دور ہوتا ہے اس کو لعنتی کہتے ہیں۔ اللہ کی رحمت سے دوری کا نام لعنت ہے، لہٰذا اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ دل لعنتی دل ہے، جس کا جو سخت ہو گیا۔ اور سخت کس وجہ سے ہوتا ہے؟ گپ شپ کرنے سے، زبان چلانے سے۔ اور اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما رہے ہیں کہ یہ زبان کو زیادہ استعمال نہ کیا کرو۔ قرآن کہتا ہے لا تصفوا السنتکم الکذب ان تقولوا ھذا حرام ھذا حلال و ھذا حرام، خام خواہ زبانوں کو یہ اس طرح سے استعمال نہ کیا کرو، خام خواہ کسی پر حلال حرام کے فتوے نہ لگایا کرو۔ یا زبان کا استعمال، اب استعمال کہاں کرنا ہے؟ اللہ اکبر، یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ ہم پھر زبان کا کہاں استعمال کریں۔ صحیح بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ کے قرآن سے کہ کون سا صحیح استعمال ہے، اور اگر نہ بھی پتہ ہو کہ صحیح استعمال کیا ہے تو کم از کم خاموش رہنا چاہیے۔ اگر آپ کسی کی بات کریں گے، کسی کے بارے میں کوئی بات کریں گے، تو وہ یا اگر کسی کے بارے میں ذکر کریں گے اس کی منہ پہ، اس کی غیر موجودگی میں منہ پہ کریں گے تو تانا ہے، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، اس کے لیے تباہی و بربادی ہے اگر منہ پہ کریں گے۔ سچی بات منہ پہ کریں گے تانا ہے، غیر موجودگی میں کریں گے غیر موجودگی میں کریں گے تو پھر وہ غیبت ہے۔ اور اگر آپ جھوٹی بات کہیں گے وہ ویسے ہی جھوٹ ہے، تو پھر کون سی بات آپ کر سکتے ہیں؟ نہ آپ سچی بات منہ پہ کر سکتے ہیں، نہ سچی بات غیر موجودگی میں کر سکتے ہیں، نہ جھوٹ کر سکتے ہیں، تو پھر کیا کہنا ہے؟ پھر وہی کرنا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، من صامت نجا۔ کسی کے بارے میں بات کرنے کی ضرورت نہیں، خاموش ہو جائیں، یا تو اللہ کا ذکر کریں، کوئی کسی کو نیکی کی بات بتانی ہو تو بولے، یا کسی نے کوئی بات پوچھی ہو تو اس کے جواب میں بولیں، یا کبھی آپ کو یہ لگے کہ میں اگر نہ بولا تو نقصان ہو جائے گا پھر بولیں، مگر نہ بولنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت مختصر کلام فرمایا کرتے تھے، اور جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے ہی ہمیں بتانے کے لیے تھے۔ اور صحابہ کرام کہتے ہیں کہ کئی دن گزر جاتے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کوئی بات ارشاد نہیں فرماتے تھے، ہم انتظار کرتے رہتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات ارشاد فرمائیں۔ اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اللہ نے کلام کی جامعیت عطا فرمائی ہے، اوتیت جوامع الکلم، مجھے اللہ نے کلام کی جامعیت کے تھوڑے الفاظ بول کے
بہت اس کے اندر ایک معانی کا سمندر پنہا ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ ملکہ دیا تھا، لہٰذا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے وہی ہمیں کہا جا رہا ہے کہ زبان کا استعمال یا تو اچھے طریقے سے ہو، اس سے نیکی نکل رہی ہو، لوگوں کی خیر خواہی نکل رہی ہو، یا پھر خاموشی اختیار کریں، نہ غیبت ہو، نہ تانا ہو، نہ چغلی ہو۔ چغلی اور غیبت میں فرق یہ ہے کہ چغلی کے اندر یعنی نمیمہ اس کو کہتے ہیں عربی میں، چغلی کے اندر فساد پھیلانے کی نیت بھی شامل ہوتی ہے۔ اگر فساد پھیلانے کی نیت ہو تو چغلی ہے، وہ بھی حرام ہے۔ اگر فساد پھیلانے کی نیت نہ ہو، ویسے ہی آپ کسی کا تذکرہ کریں تو وہ غیبت ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کسی کے بارے میں بات کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ اسی لیے فرمایا زبان کو کنٹرول کرو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔